شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے سواد قسم ہے نصیحت والے قرآن کی بلکہ وہ لوگ کفار گرور اور ضد میں پڑے ہوئے ہیں ہم نے ان سے پہلے کئی قوموں کو ہلاک کیا تو وہ چیخ اٹھے لیکن اس وقت بچنے کا وقت نہ تھا انہوں نے تعجب کیا کہ ان کے پاس ایک ڈرانے والا انہی میں سے آیا ہے اور کہنے لگے یہ جادوگر ہے بڑا جھوٹا ہے کیا اس نے سارے معبودوں کو ایک معبود بنا دیا یہ تو بڑی عجیب بات ہے ان کے سردار چل نکلے اور کہنے لگے چلو اپنے معبودوں پر جمع رہو بے شک یہ بات کسی اور مقصد سے کہی گئی ہے ہم نے یہ بات پہلے کسی دین میں نہیں سنی یہ محض گھڑی ہوئی بات ہے کیا ہم میں سے اسی پر ذکر وہی نازل ہوئی ہے بلکہ یہ لوگ میرے ذکر قرآن کے بارے میں شک میں ہیں بلکہ ابھی انہوں نے میرا عذاب چکھا نہیں کیا تمہارے رب کے پاس رحمت کے خزانے ہیں جو یہ ان پر نازل کرتا ہے کیا ان کے پاس آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی بادشاہت ہے اگر سچے ہیں تو یہ بلندیوں پر چڑھ کر دکھائیں یہ تو ایک چھوٹی سی فوج ہے جو وہیں شکست کھائے گی ان سے پہلے نو کی قوم آد فرعون اور سخت لاٹھی والے بھی جٹلا چکے ہیں اور سمود اور لوت کی قوم اور ایکا والے یعنی مدین والے بھی یہ سب جماعتیں تھیں جو رسولوں کو جٹلاتی تھیں تو میرا وعدہ عذاب سچا ہو کر رہا ان سب نے صرف ایک زوردار چیخ کا انتظار کیا جس سے وہ ختم ہو گئے اور یہی ایک چیخ ان کے لیے بھی کافی ہے جس میں کوئی تاخیر نہ ہوگی اور وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب ہمارے حصے کا عذاب ابھی جلدی دے دے قیامت سے پہلے اے نبی صبر کرو ان کی باتوں پر اور یاد کرو ہمارے بندے داؤد کو جو طاقت والے تھے بے شک وہ بہت رجوع کرنے والے تھے ہم نے پہاڑوں کو ان کے ساتھ تابعہ کر دیا جو شام اور صبح ان کے ساتھ تسبیح کرتے تھے اور پرندے بھی جمع ہو کر سب کے سب ان کے تابع تھے اور ہم نے ان کی حکومت مضبوط کی اور انہیں فیصلہ کرنے کی دنائی اور بات کی گہرائی عطا کی اور کیا تمہیں جھگڑا کرنے والوں کی خبر پہنچی جب وہ دیوار پھاند کر داؤد کے کمرے میں آ گئے جب وہ داؤد کے پاس پہنچے تو وہ ان سے گھبرا گئے انہوں نے کہا ڈرو نہیں ہم دو فریق ہیں جو آپس میں جھگڑ رہے ہیں آپ ہمارے درمیان انصاف سے فیصلہ کریں زیادتی نہ کریں اور ہمیں سیدھا راستہ دکھائیں یہ میرا بھائی ہے اس کے پاس ننانوے دمبیاں ہیں اور میرے پاس صرف ایک دمبی ہے پھر بھی یہ کہتا ہے کہ وہ بھی مجھے دے دو اور بات چیت میں وہ مجھ پر گالی با گیا داؤد نے کہا اس نے تمہاری دمبی مانگ کر تم پر ظلم کیا اور اکثر شریک ایک دوسرے پر ذاتی کرتے ہیں سوائے ان کے جو ایمان لاتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں مگر ایسے لوگ بہت کم ہیں اور داؤد سمجھ گئے کہ ہم نے ان کا امتحان لیا ہے تو انہوں نے اپنے رب سے معافی مانگی اور جھک پڑے اور توبہ کی تو ہم نے ان کو معاف کر دیا اور بے شک ان کے لیے ہمارے ہاں قرب اور اچھا انجام ہے اے داؤد ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ہے تو لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کرو اور خواہش کی پیروی نہ کرنا ورنہ یہ تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دے گی جو لوگ اللہ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے کیونکہ وہ حساب کے دن کو بھول گئے اور ہم نے آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی چیزوں کو بے مقصد نہیں پیدا کیا یہ تو کافروں کا گمان ہے سو ان کے لیے جہنم کی تباہی ہے کیا ہم ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان جیسا کر دیں گے جو زمین میں فساد کرتے ہیں یا ہم متقیوں کو گنہگاروں جیسا کر دیں گے یہ برکت کتاب ہے جو ہم نے تم پر نازل کی ہے تاکہ لوگ اس کی آیات میں غور کریں اور عقل والے نصیحت حاصل کریں اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیا وہ بہترین بندہ تھا بے شک وہ اللہ کی طرف سے رجوع کرنے والا تھا جب اس کے سامنے شام کے وقت خوب تربیت یافتہ تیز رفتار گھوڑے پیش کیے گئے تو انہوں نے کہا میں نے اپنے رب کی محبت میں ان کو پسند کیا یہاں تک کہ وہ نگاہوں سے اوجل ہو گئے انہیں میرے پاس واپس لاؤ پھر ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرا اور ہم نے سلیمان کو ازمائش میں ڈالا اور اس کے تخت پر ایک جسم رکھ دیا پھر اس نے رجوع کیا اس نے کہا اے میرے رب مجھے معاف فرما دے اور مجھے ایسی بادشاہی عطا فرما جو میرے بعد کسی کے لائق نہ ہو بے شک تو ہی بڑا طاق کرنے والا ہے پھر ہم نے ہوا کو اس کے تابعہ کر دیا جو اس کے حکم سے نرمی کے ساتھ چلتی جہاں وہ چاہتا اور شیطانوں کو بھی تابعہ کر دیا ہر قسم کے معمار اور غوطہ خور اور دوسرے شیطان بھی جو زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے ہم نے فرمایا یہ ہماری بخشش ہے چاہے تو دے چاہے روک لے کوئی حساب نہیں اور بے شک اس کے لیے ہمارے پاس خاص قرب ہے اور بہترین انجام ہے اور ہمارے بندے ایوب کو بھی یاد کرو جب اس نے اپنے رب کو پکارا بے شک مجھے شیطان نے تکلیف اور درد میں ڈال دیا ہے ہم نے کہا اپنا پاؤں زمین پر مارو یہ نہانے کے لیے ٹھنڈا پانی اور پینے کے لیے ہے اور ہم نے اسے اس کا خاندان عطا کیا اور ان کے ساتھ ویسا ہی اور بھی دیا اپنی خاص رحمت سے اور عقل والوں کے لیے نصیحت اور ہم نے کہا اپنے ہاتھ میں ایک جھاڑو لو یعنی پتوں کا گچھا اور اس سے مارو اور اپنی قسم نہ توڑو بے شک ہم نے ایوب کو صابر پایا وہ بہترین بندہ تھا اللہ کی طرف بہت رجوع کرنے والا اور ہمارے بندوں ابراہیم اسحاق اور یعقوب کو یاد کرو وہ قوت والے اور بصیرت والے تھے ہم نے انہیں خاص طور پر آخرت کی یاد کے لیے خالص کر لیا تھا اور بے شک وہ ہمارے نزدیک چنے ہوئے اور نیک لوگوں میں سے تھے اور اسماعیل الیسا اور ذوالکفل کو بھی یاد کرو یہ سب نیک لوگوں میں سے تھے یہ نصیحت ہے اور بے شک متقیوں کے لیے بہترین ٹھکانہ ہے ہمیشہ رہنے والے باغات جنتیں جن کے دروازے ان کے لیے کھولے جائیں گے ان باغات جنتوں میں وہ تکیاں لگا کر بیٹھیں گے وہاں وہ خوب پھل اور مشروب طلب کریں گے اور ان کے پاس شرمیلی آنکھوں والی ہم عمر بیویاں ہوں گی یہ وہ چیز ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے قیامت کے دن کے لیے بے شک یہ ہمارا رزق ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا یہ تو جنت والوں کے لیے ہے اور سرکشوں کے لیے بدترین ٹھکانہ ہے یعنی جہنم جس میں وہ داخل ہوں گے تو وہ کیسا برا ٹھکانہ ہے یہ ہے ان کے لیے ذلت تو وہ اس کو چکھے کھولتا ہوا پانی اور پیپ اور اسی قسم کی اور بھی کئی سزائیں جہنم کے دربان کہیں گے یہ ایک گروہ ہے جو تمہارے ساتھ داخل ہو رہا ہے ان کے لیے بھی کوئی خوش آمدید نہیں یہ آگ میں داخل ہونے والے ہیں وہ جو اندر ہوں گے کہیں گے نہیں بلکہ تم ہی کے لیے خوش آمدید نہ ہو تم ہی تو یہ عذاب ہمارے لیے لائے ہو تو یہ برا ٹھکانہ ہے وہ کہیں گے اے ہمارے رب جو بھی اس مصیبت کو ہمارے لیے لایا ہے اسے دوزک میں دگنا عذاب دے اور وہ کہیں گے ہم ان لوگوں کو کیوں نہیں دیکھ رہے جنہیں ہم برا سمجھتے تھے کیا ہم نے انہیں مذاق بنا رکھا تھا یا واقعی ہماری نگاہیں ان سے چوب گئی ہیں یقیناً یہ دوزکیوں کے آپس کے جھگڑے سچ مچ کی بات ہے اے نبی کہہ دو میں تو صرف خبردار کرنے والا ہوں اور کوئی معبود نہیں مگر اللہ جو سب پر غالب ہے آسمانوں اور زمین کا رب اور ان کے درمیان کی سب چیزوں کا زبردست اور بہت معاف کرنے والا کہو یہ ایک بڑی خبر ہے جس سے تم منہ موڑتے ہو مجھے اس وقت آسمان کی اعلی مجلس کی باتوں کا کچھ علم نہ تھا جب وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے مجھے تو صرف یہی وہی کی جاتی ہے کہ میں خلا خبردار کرنے والا ہوں یاد کرو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا میں مٹی سے ایک انسان بنانے والا ہوں پھر جب میں اسے پورا بنا دوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب اس کے لیے سجدے میں گر جانا تو تمام فرشتوں نے سجدہ کیا سب کے سب نے سوائے ابلیس کے اس نے تکبر کیا اور وہ کافروں میں سے ہو گیا اللہ نے فرمایا اے ابلیس تجھے کس چیز نے روکا کہ تو اسے سجدہ نہ کرے جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا کیا تو, گرور کر رہا ہے یا تُو بلند درجے والوں میں سے ہے ابلیس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں تُو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اسے مٹی سے اللہ نے فرمایا تو یہاں سے نکل جا بے شک تو مردود ہے اور تجھ پر قیامت کے دن تک میری لانت ہے ابلیس نے کہا اے میرے رب مجھے اس دن تک مہلت دے جس دن لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے اللہ نے فرمایا تجھے مہلت دی گئی ہے اس دن تک جو وقت مقرر ہے ابلیس نے کہا تیری عزت کی قسم میں ان سب کو ضرور گمراہ کروں گا سوائے تیرے ان بندوں کے جو خالص کیے گئے ہیں اللہ نے فرمایا یہی حق ہے اور میں حق ہی کہتا ہوں میں ضرور جہنم کو تجھ سے اور ان سب سے جو تیری پیروی کریں گے بھر دوں گا ان سب انسانوں اور جنوں سے اے نبی کہہ دو میں تم سے اس تبلیغ پر کوئی معاوضہ نہیں مانگتا اور نہ میں بناوٹ کرنے والوں میں سے ہوں یہ قرآن تو صرف ایک نصیحت ہے تمام جہانوں کے لیے اور تم ضرور اس کی خبر کچھ وقت کے بعد جان لو گے